नामुदन सल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ हकीम आसिफ़ अली राव। आज का जो मौजू तरतीब दिया है हमने वो भी स्पेशल हमारा इस हवाले से है कि जो डिजीज़ होती हैं, बीमारियां होती हैं, इनमें एक छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जो हमें परेशान करती हैं। हकीकत में वो तमाम अलामात में शामिल होती हैं, बीमारियां नहीं होती, लेकिन चूँकि वो प्रॉब्लम का शिकार होते हैं तो फिर उनके लिए समझने के लिए ये वीडियो तरतीब दी है। घबराहट, बेचैनी, हमें घबराहट क्यों होती है, हमें बेचैनी क्यों होती है। अगर हम इसको समझने की कोशिश करेंगे तो हमें जाना पड़ेगा घबराहट का ताल्लुक़ इंसान के मस्कुलर सिस्टम, इंसान के दिल के साथ है। बेचैनी का ताल्लुक़ इंसान के दिमाग के साथ है। जब इंसान के दिल पे घबराहट होती है तो उसका दिमाग बेचैन होना शुरू हो जाता है। उसकी वजह ये होती है कि जब दिल के ऊपर वो अपनी तकलीफ़ महसूस करता है तो उसकी तकलीफ़ का एहसास बाकी तमाम ऑर्गन तक पहुंचता है। अगर जिस्म के किसी हिस्से में हमारी सुई चुभती है तो उस दर्द का एहसास हमारे पूरे जिस्म के अंदर होता है, ना कि वो सिर्फ़ सुई वाले मुकाम पे हो कि जहाँ पे हमें सिर्फ दर्द का एहसास हो रहा है। लिहाजा आप समझें कि जो घबराहट है ये इस चीज़ का नतीजा है कि जब आपका मस्कुलर सिस्टम, आपका दिल शदीद दबाव का शिकार हो जाए और वो धड़कना शुरू कर दे, उसके ऊपर दबाव की वजह से वो बेचैन हो जाए। अब इसमें कुछ अलामात हैं। कुछ लोगों को ऐसा महसूस होता है कि खाली पेट हो जाए तो तब उनकी घबराहट, बेचैनी महसूस होती है। और अगर ये कंडीशन ना हो तो फिर दूसरी कंडीशन ये होती है कि अगर कोई इंसान खाना खाता है तो खाना खाने के बाद उसके दिल की धड़कन बढ़ जाए और घबराहट और बेचैनी शुरू हो जाए। अब ये दोनों हालतों का ताल्लुक़ ही इंसान के दिल के साथ है कि दोनों जगहों पे हुआ क्या। एक जगह पे इंसान के मैदे के अंदर खुराक नहीं और वो खाली है और बेचैन है, जिसकी वजह से दिल के ऊपर घबराहट महसूस हुई और घबराहट के जो महसूस होने से फिर वो दिमाग बेचैन हो जाता है। और ये तब कंडीशन सामने आती है कि जब हमारा दिल दबाव का शिकार हो जाए। अब ऐसी हालत में अगर कोई इंसान अपनी कंडीशन का जायज़ा ले, अगर वो देखता है कि उसको कॉन्स्टिपेशन जैसे मसाइल का सामना है, अगर वो लाइट वेट चाहे कॉन्स्टिपेशन है, चाहे वो हार्ड किस्म कॉन्स्टिपेशन है, दोनों कंडीशन इसमें शामिल होंगी। और इसमें ये नहीं होगा कि आप सिर्फ ये समझें कि कॉन्स्टिपेशन अगर एक टाइम में वाशरूम आ गया है बस ठीक है, कॉन्स्टिपेशन नहीं है। नहीं कि अगर पहले हार्ड आता है वाशरूम और बाद में सॉफ्ट हो जाता है तो कॉन्स्टिपेशन है। अगर गैस्ट्रिक है तो कॉन्स्टिपेशन है। अगर आपको भूख कम लग रही है तो कॉन्स्टिपेशन है। अगर आपको भूख ज़्यादा लग रही है, मतलब जैसे आपने खाना खाया एक टाइम में और अगले 2 घंटे के बाद आपको फिर भूख लग गई, तो इसका मतलब ये है कि आपका निज़ाम ठीक नहीं और आपकी घबराहट की जो वजह है वो वजह बन रही है आपके दिल का दबाव। क्योंकि दिल एक ऐसा सेंसिटिव आपका ऑर्गन है कि जो छोटी छोटी चीज़ों को महसूस करता है। जैसे हल्का सा भी कोई टच हो तो वो फ़ील करेगा, अगर उसको दर्द हो तो वो फ़ील करेगा। जो इसके एहसासात हैं वो बड़े डिफरेंट हैं, क्योंकि ये एक ऐसा ऑर्गन है कि जब इंसान सो जाता है तो तब भी ये हरकत में रहता है। और जब बच्चा माँ के पेट में बनना शुरू होता है तो सबसे पहले उसका दिल कंप्लीट करते हैं अल्लाह पाक, क्योंकि दिल एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर तीनों गलाफ अल्लाह पाक ने चढ़ाए हुए हैं। इसमें जिगर का भी, इसमें दिल का भी अपना एक सिस्टम काम कर रहा है और दिमाग का भी सिस्टम काम कर रहा है। फिर यहाँ से अल्लाह पाक आगे दोनों चीज़ों को कंप्लीट करते हैं। दिल को तो पहले कंप्लीट कर दिया, उसके बाद फिर जिगर और फिर दिमाग। जब ये तीनों चीज़ें कंप्लीट होती हैं तो उसके बाद इंसान की पूरे जिस्म का ढांचा बाकी कंप्लीट होना शुरू हो जाता है। क्योंकि बेसिक अगर आप देखें तो हमारे अगर दिल का सिस्टम फंक्शन कुछ सेकंड के लिए, कुछ मिनट के लिए रुक जाए तो हम ज़िंदा नहीं रह पाएंगे। हालांकि दिमाग के साथ ऐसा मामला नहीं है और जिगर के साथ भी ऐसा मामला नहीं है, ये काफ़ी लंबा अरसा सर्वाइव कर जाते हैं। लेकिन दिल हमारा एक ऐसा ऑर्गन है कि जो लंबा टाइम सर्वाइव नहीं कर सकता। फिर अगर हार्ट अटैक के हम केस के अंदर देखते हैं तो वहाँ भी यही होता है कि घुटन होती है, बेचैनी होती है और हार्ट अटैक हो जाता है, दिल बंद हो जाता है। अब अगर आप घबराहट के बारे में कुछ हेल्प लेना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आप इस मुसीबत से बाहर निकलें, बेचैनी से बाहर निकलें, एंजाइटी और डिप्रेशन जैसी चीज़ों से बाहर निकलें, तो आपको चाहिए कि आप अपने मस्कुलर सिस्टम से वेट को उठाएं। क्योंकि इसकी वजह आप खुद हैं। उसकी कैसे वो वजह खुद हैं आप,
کیونکہ آپ اپنے جسم کو مسلسل ایسی چیزوں کا استعمال کرواتے ہیں کہ جو آپ کے آرگن کے اوپر، جو آپ کا اسپیشل جو ڈیفرنٹ آرگن ہے دل آپ کا، اس کے اوپر ویٹ کو بڑھانے کا سبب بنتی ہیں۔ جیسے اگر آپ کریلے کا استعمال کرتے ہیں، جیسے آپ کٹے گوشت کا استعمال کرتے ہیں، جیسے آپ مچھلی کا استعمال کرتے ہیں، جیسے آپ چنے کی دال کا استعمال کرتے ہیں، ماش کی دال کا استعمال کرتے ہیں، دہی کا استعمال کرتے ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں خشک ہیں۔ اگر آپ تصور کرتے ہیں کہ آپ کے ان میں سے کسی بھی چیز کھانے کے بعد آپ کی طبیعت اپسیٹ ہو جاتی ہے، دودھ پینے کے بعد آپ کی طبیعت میں گھبراہٹ پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کو ان چیزوں کی ضرورت نہیں۔ آپ کے اندر کی کنڈیشن، جو آپ کے اندر کے آرگن ہیں، جو آپ کا جگر ہے، جو آپ کا دماغ ہے، یہ دونوں بیلنس ورک نہیں کر رہے۔ اس کی وجہ یہ بنتی ہے کہ جب آپ کا ایک سسٹم اتنا دباؤ کا شکار ہو جائے گا، آپ مسلسل ایک ہی آرگن کو خوراک دیتے رہیں گے، کیونکہ اللہ پاک نے تو تینوں آرگن کی خوراک دی ہے آپ کو۔ تینوں آرگن کی خوراک سے مطلب جیسے مسکولر سسٹم سے متعلق اللہ پاک نے سیب دے دیا، ایپیتھیلیل سسٹم سے متعلق اللہ پاک نے آم دے دیا، اسی طرح اگر آپ چلتے ہیں تو نروس سسٹم سے متعلق اللہ پاک نے خوبانی دے دی یا کیلا آپ کہہ سکتے ہیں۔ تینوں آرگن سے متعلق آپ کے پاس ڈائٹ موجود ہے، تو اگر آپ صرف نروس سسٹم کو ہی ڈائٹ دینا شروع کر دیں، جیسے آپ مسلسل دودھ کا استعمال کرنا شروع کر دیں، مسلسل میٹھے کا استعمال کرنا شروع کر دیں، مسلسل آپ مکھن کا استعمال کرنا شروع کر دیں، چاولوں کا استعمال کرنا شروع کر دیں، مسلسل آپ سفید انار کا استعمال کرنا شروع کر دیں، تو اس کا پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ یہ مثالیں دے کے آپ سامنے واضح کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس کا نتیجہ نکلے گا آپ کا نروس سسٹم ایکٹیو ہو جائے گا، اس کے اوپر دباؤ شدید ہو جائے گا، جس سے آپ کے جسم میں یورین تیزی کے ساتھ خارج ہونا شروع ہو جائے گا، بلکہ وہ یورین نہیں ہوگا، وہ پانی خارج ہونا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح اگر آپ دیکھتے ہیں جگر کا نظام، اگر جگر کے اوپر دباؤ کو بڑھانے کے حوالے سے اگر ہم مسلسل کسی چیز کا استعمال کرتے ہیں اور ہم ایسی چیز کا استعمال نہیں کرتے جو کسی اور آرگن کو طاقت دینے کا سبب رکھتی ہو، تو پھر آپ دیکھیں کہ اس کا پھر نتیجہ کیا نکلے گا؟ پیشاب پیلا ہونا شروع ہو جائے گا، اس میں جلن ہونا شروع ہو جائے گی، وہ رک کے آنا شروع ہو جائے گا، کم آنا شروع ہو جائے گا۔ اسی طرح دل ہے، دل کو جب ہم مسلسل خوراک دیتے چلے جائیں گے تو خوراک دینے کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ وہ نتیجہ یہ نکلے گا کہ اس کا دباؤ بڑھ جائے گا۔ دباؤ بڑھنے کے نتیجے میں کیا ہوگا کہ اس کے والز ہیں وہ شرنک ہونا شروع ہو جائیں گے، اس کے اوپر دباؤ پڑے گا، وہ شرنک ہوتے چلے جائیں گے، کیونکہ یہ کوئی قانون فطرت ہے کہ جیسے آپ کسی چیز کو اگر آپ پمپ کرتے ہیں تو جیسے اگر ہم دباؤ دیتے ہیں تو وہ چیز سکڑتی ہے، یا اگر دوسری اس کی مثال دیتے ہیں کہ اگر ہم کسی پتھر کو اٹھا کے اوپر سے نیچے کی طرف پھینکتے ہیں تو وہ جب نیچے کی طرف جاتا ہے تو نیچے جانے کے بعد جہاں پہ وہ گرتا ہے، گرنے کے بعد وہ گڑا ڈال دیتا ہے، وہ جگہ سکڑ جاتی ہے۔ پھر اس کی تیسری مثال ہم یوں لیتے ہیں کہ جیسے ہم کوئی کپڑا ڈالتے ہیں اس کے اندر، پانی کے اندر، اور اس کو نکالنے کے بعد جب ہم اس کو ایک سائڈ سے پکڑ لیں یا دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے ہم ایک سائڈ سے اس کو اپوزٹ سائڈ پہ گھمانا شروع کر دیں، ایک ہاتھ سے رائٹ سائڈ پہ اور دوسرے ہاتھ سے لیفٹ سائڈ پہ، تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ جیسے جیسے دباؤ بڑھتا جائے گا وہ شرنک ہوتا جائے گا۔ شرنک ہونے کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ اس میں سے رطوبات نچڑنا شروع ہو جائیں گی، پانی نچڑنا شروع ہو جائے گا۔ تو یہ کیفیت بنتی ہے جب انسان کے جسم کے اندر گھبراہٹ ہوتی ہے اور انسان کو ٹھنڈے پسینے آنا شروع ہو جاتے ہیں، تریلی آنا شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ یہ سب کچھ آپس میں جڑا ہوا ہے۔ تو نکلیں ان ساری علامتوں سے اور اپنی صحت کی طرف توجہ کریں، جو چیزیں آپ کے لیے فائدہ مند ہیں میں کوشش کرتا ہوں کہ ایکسپلین کروں تمام چیزوں کے بارے میں، اور انشاءاللہ آنے والے وقت کے بارے میں بھی، اور میں دوستوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کیا کریں۔ آپ کو جن موضوعات کے اوپر ضرورت ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو چیز آپ کم محسوس کرتے ہیں اپنی زندگی کے اندر یا کمی محسوس کرتے ہیں تو آپ بتائیں، انشاءاللہ کوشش ہوگی کہ آپ کو تسلی بخش ایک ایسی ویڈیو آپ کے سامنے رکھی جائے جو لوگوں کے لیے بھی فائدے کا باعث ہو اور آپ کی زندگی کو بھی بہتر بنانے میں معاون ثابت ہو۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ مزید انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ اپنے دوست احباب کا خیال رکھیں۔ جاتے یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ چاہتے ہیں کہ تمام ویڈیوز، اگر کوئی ہمارا دوست کسی پرابلم میں گرفتار ہے کہ تو وہ سبسکرائب کر لے گا تو اس کے لیے آسانی ہو جائے گی۔ جب وہ ویڈیوز کو سنے گا، اس کی مطلب کی چیز اس میں سے کوئی مل جاتی ہے تو اس کی زندگی کو بہتر کرنے میں اس کو معاون ثابت ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔